ਆਪਦੇ ਵਜਰ ਤੇ ਮਹਿਬੂਬ ਕੇ ਮਹਿਬੂਬ ਸੁਲਤਾਨ ਸੈਯਦ ਸ਼ਰਫ دربار منظور سبنا میں حاضر آئے تمام لوگوں کی حاضری کو قبول و مقبول فرما. جو لوگ جادو ٹونا سہرا سے بھی خلل بڑا یا بیماری میں مبتلا ہے ان سبوں کو بڑا یا بیماریوں سے پاک و صاف فرما. جو بے اولاد ہے انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما. جو قرض سے پریشان ہے انہیں قرض سے نجات عطا فرما. جو رزق سے پریشان ہے ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما. جو موسم مرض میں مبتلا ہے انہیں اس مرض سے پاک و صاف فرما. جن بچیوں کی شادیاں نہیں ہو رہی ان کے والد والدہ پریشان ہیں اور ہر مسئلے میں پاک کر سکے دعائیں بچیوں کی مدد فرما. اور غریب جو بچیاں سے بھی زد میں ہے سرکار کے ہم سبوں پر اپنا کرم فرما. ہم سبوں پر اپنا فضل فرما. بالخصوص ہم سبوں کو حاضرینوں کے حسد سے محفوظ فرما. ظالموں کے ظلم سے محفوظ فرما. شیطان کے مکر و فریب سے محفوظ فرما. مولا کریم بالخصوص مسلمانوں کا پہلا قبلہ مسجد اقصیٰ کی تو حفاظت فرما. اور فلسطین کے تمام مسلمانوں کی تو غیب سے مدد فرما. مولا کریم فلسطین کے مسلمانوں کے چھوٹے چھوٹے بچوں پر ظلم و تشدد کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں. مولا کریم تمام خدائے کرم و ملک سب بیل. مولا کریم ان بچوں کی تو غیب سے مدد فرما. مولا کریم ہمارے اعمال کو نہ دیکھ. تمام اولیاء کرام و رسول علیہ السلام کے صدقت و قائل. بالخصوص پیر پیرا میرے میرا شاہ جیلا حضور غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کے صدقت و قائل. تاریخ السلطنت حضور مخصوص سید سلطان اشرف جہانگیر فنانی رحمت اللہ تعالی علیہ کے صدقت و قائل. اور اپنے پیارے حبیب حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے نعلین مبارک کے صدقت و قائل. مولا کریم گنہگار کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرما. آپ ہی سرکار دو عالم آپ ہی مقصود حیات مالک کون و مکہ کعبہ ہی کریمہ دستگیرہ شرفا رتبت روح پیغمبر ایک نظر خود دعا ہے شرف کرنا زمانے مدد فرما برائے ساری پریشانی مدد کو چاہے سنانی بیٹے ساری پریشانی مدد کو چاہے سنانی بیٹے ساری پریشانی مدد کو چاہے سنانی. الحمدللہ رب العالمین.